نحمده نصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جی میرے یوٹیوب فیملی کیسے ہیں آج فرسٹ مئی لیبر ڈے ہے تو ہم گھر سے نکل آئے ہیں احمد وغیرہ کو چھٹی ہے سب بچوں کو چھٹی ہے احمد اذان جی یہ میں اب آفس میں آ گیا ہوں تو ہمارے پاس جو ہے نا آج کی ڈیٹ میں آپ کو ٹکٹس مل جائے گی دبئی کی جو کہ بڑے ہی مناسب ریٹ میں آپ کو دے دیں گے اور مسقط کے لیے جدہ کے لیے بہت ہی مناسب ریٹ میں آپ کو ٹکٹس مل جائے گی ہمارے آفس کا ایڈریس ہے محمد کرول کا خانہ چلو جی بابا میرے کو جی جی یہ بچے ماشاء اللہ آج قرآن پاک پڑھ رہے ہیں تو قاری صاحب ان کا سبق سن رہے ہیں